نحمده و نصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. میں رویدار محمد، چیئرمین اگیگا صوبہ خیبر پختونخوا و صوبائی صدر وحدت اساتذہ غیر سیاسی تمام سرکاری ملازمین سے مخاطب ہوں. دوستوں، میں اس وقت تک سیکرٹریٹ فائنانس ڈپارٹمنٹ میں موجود تھا، سیکرٹریٹ کوارڈینیشن کونسل والے بھی موجود تھے، اور میرے ساتھ عبدالوکیل صاحب، ینگ ٹیچر کا جو پریزیڈنٹ ہے، وہ بھی موجود تھا. دوستوں، جس طرح میں نے پہلے ویڈیو میں کہا تھا کہ آج کمیٹی کا میٹنگ ہے نوٹیفیکیشن جاری کرنے کا، الحمدللہ وہ میٹنگ بحریت کے ساتھ اختتام کو پہنچ گیا اور بالکل پازیٹیو تھا. اور پھر مشیر خزانہ اور سیکرٹری خزانہ او سی ایم کے پاس گئے اور سی ایم صاحب نے بھی منظوری دے دی. انشاءاللہ کل نوٹیفیکیشن جاری ہوگا. آپ تمام دوستوں سے اپیل ہے کہ آپ دعا میں یاد رکھیں، جب تک اگیگا صوبہ خیبر پختونخوا اور سیکرٹریٹ کوارڈینیشن کونسل اور آل کوارڈینیشن کونسل اس میدان میں موجود ہو، تو آپ بالکل بے فکر رہے، بالکل آپ اطمینان میں رہے. انشاءاللہ ملازمین کے حقوق پر کوئی ڈاکہ نہیں ڈالا جائے گا. میں تمام سرکاری ملازمین سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ آئندہ کے لیے اپنی تنظیموں کو پروموشن کے بارے میں یا کسی اور کے بارے میں، اپگریڈیشن کے بارے میں چندے وغیرہ نہ دیا کریں. انشاءاللہ ہم اس میدان میں موجود ہیں. جو لوگ چندوں پہ سیاست کرتے ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ مستفی ہو جائے. ہم انشاءاللہ بغیر چندوں کے ملازمین کے خدمت کریں گے، اور انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ ہے. آپ بالکل بے فکر رہے. انشاءاللہ انشاءاللہ جس طرح میں نے 12 تاریخ کو کہا تھا آپ کو کہ مشیر خزانہ صاحب نے ہمارے ساتھ مکمل طور پر وعدہ کیا ہے کہ ہم انشاءاللہ یہ 3 اگست میں جب آپ سیلری لیں گے تو اس میں اضافہ آپ کو ملے گا. انشاءاللہ وہ بات جو ہے آج پوری ہو گئی، بالکل آپ مطمئن رہے، بلکہ میں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. انشاءاللہ 25% کا نوٹیفیکیشن کل جاری ہوگا. یہ اگیگا صوبہ خیبر پختونخوا اور سیکرٹریٹ کوارڈینیشن کونسل اور آل کوارڈینیشن کونسل کے محنت کا نتیجہ ہے، جو انشاءاللہ کل آپ کو نوٹیفیکیشن ملے گا. شکریہ.